الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اصلاح قلب کے لیے ایک رہنما تحریر بدگمانی درود شریف کی فضیلت سرکار والے تبار ہم بے قصوں کے مددگار شفیع روز شمار دو عالم کے مالک و مختار حبیب پروردگار صلی اللہ تعالی علی وآلہ وسلم کا فرمان رحمت نشان ہے، اے لوگو بے شک بروز قیامت اس کی دہشتوں اور حساب کتاب سے جلد نجات پانے والا شخص وہ ہوگا جس نے تم میں سے مجھ پر دنیا کے اندر بکثرت درود شریف پڑھے ہوں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ نقصان اٹھانے والا تاجر۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ میں ایک مسجد میں نماز ادا کرنے گیا، وہاں میں نے دیکھا کہ ایک مالدار تاجر بیٹھا ہے اور قریب ہی ایک فقیر دعا مانگ رہا ہے، یا الہی عز و جل آج میں اس طرح کا کھانا اور اس قسم کا حلوہ کھانا چاہتا ہوں۔ تاجر نے یہ دعا سن کر بدگمانی کرتے ہوئے کہا، اگر یہ مجھ سے کہتا تو میں اسے ضرور کھلاتا، مگر یہ بہانہ سازی کر رہا ہے اور مجھے سنا کر اللہ تعالی سے دعا کر رہا ہے تاکہ میں سن کر اسے کھلا دوں، واللہ میں تو اسے نہیں کھلاؤں گا۔ وہ فقیر دعا سے فارغ ہو کر ایک کونے میں سو رہا۔ کچھ دیر بعد ایک شخص ڈھکا ہوا طباق لے کر آیا اور دائیں بائیں دیکھتا فقیر کے پاس گیا اور اسے جگانے کے بعد وہ طباق بس صدے عاجزی اس کے سامنے رکھ دیا۔ تاجر نے غور سے دیکھا تو یہ وہی کھانے تھے جن کے لیے فقیر نے دعا کی تھی۔ فقیر نے حسب خواہش اس میں سے کھایا اور بقیہ واپس کر دیا۔ تاجر نے کھانا لانے والے کو اللہ تعالیٰ کا واسطہ دے کر پوچھا، کیا تم انہیں پہلے سے جانتے ہو؟ کھانا لانے والے نے جواب دیا، بخدا ہرگز نہیں، میں ایک مزدور ہوں، میری زوجہ اور بیٹی سال بھر سے ان کھانوں کی خواہش رکھتی تھیں مگر مہیا نہیں ہو پاتے تھے۔ آج مجھے مزدوری میں ایک مسقال یعنی 4.5 ماشے سونا ملا تو میں نے اس سے گوشت وغیرہ خریدا اور گھر لے آیا۔ میری بیوی کھانا پکانے میں مصروف تھی کہ اس دوران میری آنکھ لگ گئی، آنکھیں تو کیا سوئیں، سوئی ہوئی قسمت انگڑائی لے کر جاگ اٹھی۔ مجھے خواب میں حضور سرور عالم نور مجسم شاہ بنی آدم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا جلوہ زیبا نظر آ گیا۔ میں نظارہ محبوب میں گم تھا کہ لبہائے مبارکہ کو جنبش ہوئی، رحمت کے پھول جھڑنے لگے اور الفاظ کچھ یوں ترتیب پائے، آج تمہارے علاقے میں اللہ عز و جل کا ایک ولی آیا ہوا ہے، اس کا قیام مسجد میں ہے، جو کھانے تم نے اپنے بیوی بچوں کے لیے تیار کروائے ہیں ان کھانوں کی اسے بھی خواہش ہے، اس کے پاس لے جاؤ، وہ اپنی خواہش کے مطابق کھا کر واپس کر دے گا، بقیہ میں اللہ تعالیٰ تیرے لیے برکت عطا فرمائے گا اور میں تیرے لیے جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ نیند سے اٹھ کر میں نے حکم کی تعمیل کی جس کو تم نے بھی دیکھا۔ وہ تاجر کہنے لگا، میں نے ان کو انہی کھانوں کے لیے دعا مانگتے سنا تھا، تم نے ان کھانوں پر کتنی رقم خرچ کی؟ اس شخص نے جواب دیا، مسقال بھر سونا۔ اس تاجر نے اسے پیشکش کی، کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ مجھ سے 10 مسقال سونا لے لو اور اس نیکی میں مجھے ایک قرات کا حصہ دار بنا لو؟ اس شخص نے کہا، یہ ناممکن ہے۔ اس تاجر نے اضافہ کرتے ہوئے کہا، اچھا میں تجھے 20 مسقال سونا دے دیتا ہوں۔ اس شخص نے اپنے انکار کو دہرایا، حتیٰ کہ اس تاجر نے سونے کی مقدار بڑھا کر 50 پھر 100 مسقال کر دی، مگر وہ شخص اپنے انکار پر ڈٹا رہا اور کہنے لگا، واللہ جس شے کی ضمانت رسول اکرم صلی اللہ تعالی علی وآلہ وسلم نے دی ہے، اگر تو اس کے بدلے ساری دنیا کی دولت بھی دے دے پھر بھی میں اسے فروخت نہیں کروں گا، تمہاری قسمت میں یہ چیز ہوتی تو تم مجھ سے پہل کر سکتے تھے، لیکن اللہ تعالی اپنی رحمت کے ساتھ خاص کرتا ہے جسے چاہے۔ تاجر نہایت نادم و پریشان ہو کر مسجد سے چلا گیا، گویا اس نے اپنی قیمتی متاع کھو دی ہو۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ کثرت گمان کی ممانعت۔ اللہ عز و جل نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن
ان بعد الظن اسم, ترجمہ کنز الایمان. اے ایمان والو, بہت گمانوں سے بچو, بے شک کوئی گمان گناہ ہو جاتا ہے. حضرت علامہ عبداللہ ابو عمر بن محمد شیرازی بیداوی علیہ رحمت اللہ الہادی تفسیر بیداوی میں لکھتے ہیں, تاکہ مسلمان ہر گمان کے بارے میں محتاط ہو جائے اور غور و فکر کرے کہ یہ گمان کس قبیل سے ہے. اس آیت کریمہ کے تحت حضرت سیدنا امام فخر الدین رازی علیہ رحمت اللہ الہادی تفسیر کبیر میں لکھتے ہیں, کیونکہ کسی شخص کا کام دیکھنے میں تو برا لگتا ہے, مگر حقیقت میں ایسا نہیں ہوتا, کیونکہ ممکن ہے کہ کرنے والا اسے بھول کر کر رہا ہو یا دیکھنے والا ہی غلطی پر ہو. گمان کسے کہتے ہیں؟ ہر وہ خیال جو کسی ظاہری نشانی سے حاصل ہوتا ہے گمان کہلاتا ہے. اس کو ظن بھی کہتے ہیں. مثلا دور سے دھواں اٹھتا دیکھ کر آگ کی موجودگی کا خیال آنا. گمان کی اقسام. بنیادی طور پر گمان یعنی ظن کی دو قسمیں ہیں. نمبر 1 حسن ظن یعنی اچھا گمان. نمبر 2 سوئے ظن یعنی برا گمان, اسے بدگمانی بھی کہتے ہیں. پھر ان میں سے ہر ایک کی دو قسمیں ہیں. چنانچہ حسن ظن کبھی تو واجب ہوتا ہے, جیسے اللہ عز و جل کے ساتھ اچھا گمان رکھنا, اور کبھی مستحب, جیسے مومن صالح کے ساتھ نیک گمان. اسی طرح سوئے ظن یعنی بدگمانی کی بھی دو قسمیں ہیں. نمبر 1 جائز, نمبر 2 ممنوع. نمبر 1 بدگمانی کی جائز ہونے کی صورتیں. پہلی صورت, فاسق معلن یعنی اعلانیہ گناہ کرنے والے کے ساتھ ایسا گمان کرنا جیسے افعال اس سے ظہور میں آتے ہوں. علامہ محمد بن احمد انصاری قرطبی علی رحمت اللہ القوی لکھتے ہیں, اگر کوئی شخص نیک ہو تو اس کے بارے میں بدگمانی جائز نہیں, اور جو اعلانیہ گناہ کبیرہ کا مرتکب ہو اور فسق میں مشہور ہو تو اس کے بارے میں بدگمانی کرنا جائز ہے. علامہ سید محمود آلوسی علی رحمت اللہ الغنی ارشاد فرماتے ہیں, سوئے ظن اس وقت حرام ہوگا جب مظنون یعنی جس کے بارے میں گمان کیا جائے ایسا شخص ہو جس کے عیوب کی پوشیدگی صالحیت یعنی نیک ہونے اور امانت و دیانت کا مشاہدہ کیا جائے, یعنی وہ نیکی میں مشہور ہو, اور اگر کوئی شک میں مبتلا کرنے والے برے کاموں میں اعلانیہ طور پر مشغول ہو, جیسے شراب کی دکان میں آنا جانا, یا گانے والی فاجرہ عورتوں کی صحبت اختیار کرنا, یا کسی بے ریش یعنی بغیر داڑھی والے کی طرف مسلسل دیکھتے رہنا, تو اس صورت میں بدگمانی حرام نہیں, چاہے گمان کرنے والے نے انہیں شراب پیتے یا زنا کرتے یا بےہودہ کام یعنی بد فعلی کرتے ہوئے نہ دیکھا ہو. علامہ اسماعیل حقی علیہ رحمت اللہ القوی ارشاد فرماتے ہیں, گمان کی طرف اس وقت تک پیش رفت نہ کی جائے جب تک مظنون یعنی جس کے بارے میں دل میں گمان آئے کے بارے میں غور و فکر نہ کر لیا جائے. چنانچہ اگر مظنون نیک ہے تو اس پر معمولی وہم کی وجہ سے بدگمانی نہ کی جائے, بلکہ احتیاط برتی جائے, اور تم اس وقت تک کسی کے ساتھ بدگمانی نہ کرو جب تک کہ تمہارے لیے حسن ظن رکھنا ممکن ہو. رہا فساق کا معاملہ, تو ان کے ساتھ ایسی بدگمانی رکھنا جائز ہے جو ان کے افعال سے ظاہر ہو. صدر الشریعہ بدر الطریقہ مفتی محمد امجد علی اعظمی علیہ رحمت اللہ الغنی لکھتے ہیں, بے شک مسلمان پر بدگمانی حرام ہے, مگر جبکہ کسی قرینے سے اس کا ایسا ہونا ثابت ہوتا ہو تو اب حرام نہیں. مثلا کسی کو بھٹی یعنی شراب خانے میں آتے جاتے دیکھ کر اسے شراب خور یعنی شراب پینے والا گمان کیا, تو اس یعنی بدگمانی کرنے والے کا قصور نہیں, اس یعنی شراب خانے میں آنے جانے والے نے موضع تہمت یعنی تہمت لگنے کی جگہ سے کیوں اجتناب یعنی پرہیز نہ کیا. امیر المومنین حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا, جو اپنے آپ کو خود تہمت کے لیے پیش کر دے تو وہ اپنے بارے میں بدگمانی کرنے والے کو ملامت نہ کرے. بدگمانی جائز ہونے کا مطلب, یاد رہے کہ اہل معصیت اور اعلانیہ گناہ کرنے والوں سے بدگمانی جائز ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ان کی بدگوئی یا عیب اچھالنا شروع کر دیں, بلکہ ایسی صورت میں رضا الہی عز و جل کے لیے صرف دل میں انہیں برا سمجھا جائے. اللہ عز و جل کے محبوب دانۂ غیوب منزہ عن العیوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ہر مسلمان کی عزت
مال اور جان دوسرے مسلمان پر حرام ہے۔ دوسری صورت، جب نقصان میں مبتلا ہونے کا قوی احتمال ہو، مثلا کسی اسلامی بھائی نے کسی کے ساتھ کاروباری شراکت کی، یا خرید و فروخت کی، یا اس سے کرائے پر کوئی چیز لی، یا کسی بھی طرح کا مالی معاملہ طے کیا، اور سامنے والے کی کسی مشکوک حرکت کی وجہ سے دل میں بے اختیار بدگمانی پیدا ہوئی، اور اس نے اس بدگمانی کی بنیاد پر ایسی احتیاطی تدابیر اختیار کی جس سے سامنے والے کو کوئی نقصان نہ پہنچے، تو جائز ہے۔ کیونکہ اگر حقیقتاً سامنے والے کی نیت درست نہ ہو اور یہ شخص حسن ظن ہی قائم کرتا رہ جائے، تو نقصان میں مبتلا ہونے کا قوی امکان ہے۔ جیسا کہ علامہ سید محمود آلوسی بغدادی علیہ رحمت اللہ القوی تفسیر روح المعانی میں لکھتے ہیں، گمان کرنے والے کے لیے برے گمان کے تقاضے پر عمل کرنے میں کوئی حرج نہیں، جبکہ مظنون کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ مثلا اس نے کسی شخص کے بارے میں گمان کیا کہ وہ اسے نقصان پہنچانا چاہتا ہے، تو وہ اس سے بچنے کے لیے ایسے اقدامات کر سکتا ہے جن کی وجہ سے اس سامنے والے شخص کو نقصان نہ پہنچے۔ طبرانی شریف میں ہے، لوگوں سے سوئے زن کے ذریعے اپنی حفاظت کرو۔ مزید لکھتے ہیں، برے گمانوں میں سے بعض وہ ہیں جن کی پیروی مباح یعنی جائز ہے، جیسے معاشی معاملات میں بدگمانی ہونا۔ علامہ اسماعیل حقی علیہ رحمت اللہ القوی تفسیر روح البیان میں لکھتے ہیں، بعض گمان مباح یعنی جائز ہیں، جیسے امور معاش یعنی دنیاوی معاملات اور معاش کے مہمات میں بدگمانی کرنا، بلکہ ان امور میں بدگمانی موجب سلامتی یعنی سلامتی کا سبب ہے۔ نمبر ٹو، بدگمانی ممنوع ہے، جیسے اللہ تعالیٰ کے ساتھ برا گمان رکھنا اور نیک مومن کے ساتھ برا گمان رکھنا۔ اللہ عز و جل سے بدگمانی کا مطلب یہ ہے کہ یہ گمان رکھنا کہ اللہ عز و جل مجھے رزق نہیں دے گا، یا میری حفاظت نہیں فرمائے گا، یا میری مدد نہیں کرے گا وغیرہ۔ حکم کے تین حروف کی نسبت سے بدگمانی سے بچنے کے تین فرامین۔ نمبر ون، نبی مکرم نور مجسم رسول اکرم شہنشاہ بنی آدم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عبرت نشان ہے، بدگمانی سے بچو، بے شک بدگمانی بدترین جھوٹ ہے۔ نمبر ٹو، ارشاد فرمایا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، مسلمان کا خون، مال اور اس سے بدگمانی دوسرے مسلمان پر حرام ہے۔ نمبر تھری، حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مرفوعاً مروی ہے، جس نے اپنے مسلمان بھائی سے برا گمان رکھا، بے شک اس نے اپنے رب عز و جل سے برا گمان رکھا۔ بدگمانی پر حکم شرعی کب لگے گا؟ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، کسی شخص کے دل میں کسی کے بارے میں برا گمان آتے ہی اسے گناہگار قرار نہیں دیا جائے گا، کیونکہ محض دل میں برا خیال آ جانے کی بنا پر سزا کا حقدار ٹھہرانے کا مطلب کسی انسان پر اس کی طاقت سے زائد بوجھ ڈالنا ہے، اور یہ بات شرعی تقاضے کے خلاف ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، ترجمہ کنزل ایمان، اللہ کسی جان پر بوجھ نہیں ڈالتا مگر اس کی طاقت بھر۔ بدگمانی کے حرام ہونے کی دو صورت، جب انسان اس بدگمانی کو دل پر جما لے یعنی اس کا یقین کر لے، نمبر ٹو، اس کو زبان پر لے آئے یا اس کے تقاضے پر عمل کر لے۔ نمبر ون، بدگمانی کو دل پر جما لینا۔ شارع بخاری علامہ بدر الدین محمود بن احمد عینی علیہ رحمت اللہ الغنی فرماتے ہیں، گمان وہ حرام ہے جس پر گمان کرنے والا مصر ہو یعنی اصرار کرے اور اسے اپنے دل پر جما لے، نہ کہ وہ گمان جو دل میں آئے اور قرار نہ پکڑے۔ حجت الاسلام امام محمد غزالی علیہ رحمت اللہ الوالی فرماتے ہیں، مسلمان سے بدگمانی بھی اسی طرح حرام ہے جس طرح زبان سے برائی کرنا حرام ہے، لیکن بدگمانی سے مراد یہ ہے کہ دل میں کسی کے بارے میں برا یقین کر لیا جائے، رہے دل میں پیدا ہونے والے خدشات و وسوسے تو وہ معاف ہیں، بلکہ شک بھی معاف ہے۔ مزید لکھتے ہیں، بدگمانی کے پختہ ہونے کی پہچان یہ ہے کہ مظنون کے بارے میں تمہاری قلبی کیفیت تبدیل ہو جائے، تمہیں اس سے نفرت محسوس ہونے لگے، تم اس کو بوجھ سمجھو
اس کی عزت و اکرام اور اس کے لیے فکر مند ہونے کے بارے میں سستی کرنے لگو۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم کوئی بدگمانی کرو تو اس پر جمے نہ رہو، یعنی اسے اپنے دل میں جگہ نہ دو، نہ کسی عمل کے ذریعے اس کا اظہار کرو اور نہ اعضاء کے ذریعے اس بدگمانی کو پختہ کرو۔ مثلا شیطان نے کسی اسلامی بھائی کے دل میں کسی نیک شخص کے بارے میں ریاکاری کا گمان ڈالا تو اس اسلامی بھائی نے اس گمان کو فوراً جھٹک دیا اور اس مسلمان کے بارے میں مخلص ہونے کا حسن ظن قائم کر لیا، تو اب اس کی گرفت نہیں ہوگی اور نہ ہی یہ گناہگار ہوگا۔ اس کے برعکس اگر دل میں بدگمانی آنے کے بعد اس کو نہ جھٹلایا اور وہ بدگمانی اس کے دل میں قرار پکڑے رہی حتیٰ کہ یقین کے درجے پر پہنچ گئی کہ فلاں شخص ریاکار ہی ہے، تو اب بدگمانی کرنے والا گناہگار ہوگا چاہے اس بارے میں زبان سے کچھ نہ بولے۔ نمبر 2، بدگمانی کو زبان پر لے آنا یا اس کے تقاضے پر عمل کر لینا۔ علامہ عبدالغنی نابلوسی علیہ رحمۃ اللہ القوی لکھتے ہیں، شک یا وہم کی بنا پر مومنین سے بدگمانی اس صورت میں حرام ہے جب اس کا اثر اعضاء پر ظاہر ہو، یعنی اس کے تقاضے پر عمل کر لیا جائے، مثلا اس بدگمانی کو زبان سے بیان کر دیا جائے۔ اور علامہ سید محمود آلوسی علیہ رحمۃ اللہ القوی لکھتے ہیں، جب بدگمانی غیر اختیاری ہو تو جس چیز کی ممانعت ہے وہ اس کے تقاضے کے مطابق عمل کرنا ہے، یعنی مظنون یعنی جس کے بارے میں دل میں گمان آئے کو حقیر جاننا یا اس کی عیب گوئی کرنا یا اس بدگمانی کو بیان کر دینا۔ مثلا آپ کی دعوت میں نہ پہنچنے والے اسلامی بھائی نے ملاقات ہونے پر اپنا کوئی عذر پیش کیا، مگر آپ کے دل میں شیطان نے وسوسہ ڈالا کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے، اور آپ نے اس گمان کی پیروی کرتے ہوئے فوراً بول دیا کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، تو ایسی بدگمانی حرام ہے۔ بدگمانی کی تباہ کاریاں۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، بدگمانی میں مبتلا ہونے والا وادی ہلاکت میں جا پڑتا ہے، کیونکہ اس ایک گناہ کی وجہ سے دیگر کئی گناہ سرزد ہو جاتے ہیں۔ مثلا نمبر 1، اگر سامنے والے پر اس کا اظہار کیا تو اس کی دل آزاری کا قوی اندیشہ ہے، اور بغیر اجازت شرعی مسلمان کی دل آزاری حرام ہے۔ حضور پاک صاحب الاولاد سیاہ افلاق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے کسی مسلمان کو اذیت دی اس نے مجھے اذیت دی، اور جس نے مجھے اذیت دی پس اس نے اللہ تعالی کو اذیت دی۔ نمبر 2، اگر اس کی غیر موجودگی میں کسی دوسرے پر اظہار کیا تو غیبت ہو جائے گی، اور مسلمان کی غیبت کرنا حرام ہے۔ قرآن پاک میں ارشاد ہوتا ہے، ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه۔ ترجمہ کنز الایمان، اور ایک دوسرے کی غیبت نہ کرو، کیا تم میں کوئی پسند رکھے گا کہ اپنے مرے بھائی کا گوشت کھائے تو یہ تمہیں گوارا نہ ہوگا۔ حجت الاسلام امام محمد غزالی علیہ رحمۃ اللہ الوالف ارشاد فرماتے ہیں، مسلمانوں سے بدگمانی رکھنا شیطان کے مکر و فریب کی وجہ سے ہوتا ہے، بے شک بعض گمان گناہ ہوتے ہیں، اور جب کوئی شخص کسی کے بارے میں بدگمانی کو دل پر جمع لیتا ہے تو شیطان اس کو ابھارتا ہے کہ وہ زبان سے اس کا اظہار کرے، اس طرح وہ شخص غیبت کا مرتکب ہو کر ہلاکت کا سامان کر لیتا ہے، یا پھر وہ اس کے حقوق پورے کرنے میں کوتاہی کرتا ہے، یا پھر اسے حقیر اور خود کو اس سے بہتر سمجھتا ہے، اور یہ تمام چیزیں ہلاک کرنے والی ہیں۔ بدگمانی کے نتیجے میں تجسس پیدا ہوتا ہے، کیونکہ دل محض گمان پر صبر نہیں کرتا بلکہ تحقیق طلب کرتا ہے، جس کی وجہ سے انسان تجسس میں جا پڑتا ہے، اور یہ بھی ممنوع ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ولا تجسسو، ترجمہ کنز الایمان، اور عیب نہ ڈھونڈو۔ صدر الفاضل حضرت علامہ مولانا سید محمد نعیم الدین مراد آبادی علیہ رحمۃ اللہ الہادی اس آیت کے تحت تفسیر خزائن العرفان میں لکھتے ہیں، یعنی مسلمانوں کی عیب جوئی نہ کرو اور ان کے چھپے حال کی جستجو میں نہ رہو جسے اللہ تعالیٰ نے اپنی ستاری سے چھپایا۔ نمبر 4، بدگمانی سے بغض اور حسد جیسے باطنی امراض بھی پیدا ہوتے ہیں۔ بدگمانی کی خوفناک آفت۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، والدین
اولاد، بھائی، بہن، زوج و زوجہ، ساس بہو، سسر داماد، نند بھاوج، بلکہ تمام اہل خانہ و خاندان، نیز استاد شاگرد، سیٹھ اور نوکر، تاجر و گاہک، افسر و مزدور، حاکم و محکوم، الغرض ایسا لگتا ہے کہ تمام دینی و دنیاوی شعبوں سے تعلق رکھنے والے مسلمانوں کی اکثریت اس وقت بدگمانی کی خوفناک آفت کی لپیٹ میں ہے۔ کسی کو موبائل پر فون کریں اور وہ ریسیو نہ کرے تو بدگمانی، شوہر کی توجہ بیوی کی طرف کم ہو گئی تو فوراً ساس سے بدگمانی، بیٹے کی توجہ کم ہو گئی تو فوراً بہو سے بدگمانی، کسی فیکٹری سے اچھی نوکری سے فارغ ہو گئے تو دفتر کے کسی فرد سے بدگمانی، کاروبار میں نقصان ہو گیا تو قریبی کاروباری حریف سے بدگمانی، تنظیمی طور پر خلاف توقع بات ہو گئی تو ذمہ داران سے بدگمانی، اجتماعی ذکر و نعت کے انتظامات میں کمزوری ہوئی تو فوراً منتظمین سے بدگمانی، اجتماعی ذکر و نعت میں کوئی شخص جھوم رہا ہے یا رو رہا ہے تو بدگمانی، کسی بزرگ یا پیر نے اپنے مریدین یا متعلقین کی ترغیب کے لیے کوئی اپنا واقعہ بیان کر دیا تو فوراً ان سے بدگمانی، جس نے قرض لیا اور وہ رابطے میں نہیں آ رہا یا جس سے مال بک کروا لیا وہ مل نہیں رہا تو فوراً بدگمانی، کسی نے وقت دیا اور آنے میں تاخیر ہو گئی تو بدگمانی، پلاں کے پاس تھوڑے ہی عرصے میں گاڑی، اچھا مکان اور دیگر سہولیات آ گئیں فوراً بدگمانی، اسے شہرت مل گئی تو بدگمانی۔ آپ غور کرتے جائیں تو شب و روز نہ جانے کتنی مرتبہ ہم بدگمانی کا شکار ہوتے ہوں گے۔ پھر یہ ابتدان پیدا ہونے والی بدگمانی اس شخص کے عیبوں کی ٹوہ میں لگاتی، حسد پر ابھارتی، غیبت اور بہتان پر اکساتی اور آخرت برباد کرتی ہے۔ اسی بدگمانی کی وجہ سے بھائی بھائی میں دشمنی ہو جاتی ہے، ساس بہو میں ٹھن جاتی ہے، میاں بیوی میں جدائی، بھائی بہنوں کے درمیان قطع تعلقی ہو جاتی ہے اور یوں ہستے بستے گھر اجڑ جاتے ہیں۔ اور اگر یہی بدگمانی کسی مذہبی تحریک سے وابستہ افراد میں آ جائے تو نگران و ماتحت کے درمیان اعتماد کی فضا ختم ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے ناقابل بیان نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ اور اگر یہ بدگمانی اولیاء کرام رحمہم اللہ السلام بالخصوص اپنے پیر و مرشد سے ہو تو ایسا شخص فیوز و برکات سے محروم رہ جاتا ہے۔ امام اہل سنت مجدد دین و ملت مولانا احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن مرید پر پیر کے حقوق کا بیان کرتے ہوئے کچھ یوں لکھتے ہیں، اپنے پیر سے متعلق دل میں بدگمانی کو جگہ نہ دے، بلکہ یقین جانے کہ میری سمجھ کی غلطی ہے۔ ہدایت کے پانچ حروف کی نسبت سے اولیاء اللہ سے بدگمانی کرنے والوں کی توبہ کی پانچ حکایات۔ نمبر 1، سوداگر کی توبہ۔ علامہ عبداللہ بن اسعد یافعی علیہ رحمت اللہ الوالی لکھتے ہیں، ایک صاحب علم و فضل بیان کرتے ہیں کہ بغداد میں ایک سوداگر تھا جو اولیاء کرام رحمہم اللہ السلام کی شان میں بد کلامی کیا کرتا تھا۔ کچھ عرصے بعد میں نے اسی شخص کو اولیاء کرام رحمہم اللہ السلام کی صحبت میں دیکھا اور کسی نے مجھے بتایا کہ اس نے اپنی ساری دولت انہی پر لٹا دی ہے۔ میں نے اس سوداگر سے اس تبدیلی کی وجہ دریافت کی تو اس نے بتایا میں غلطی پر تھا اور اس کا احساس مجھے اس طرح ہوا کہ ایک مرتبہ جمعہ کی نماز کے بعد میں نے حضرت سیدنا بشر حافی علیہ رحمت اللہ الہادی کو دیکھا کہ بہت جلدی میں مسجد سے نکل رہے ہیں۔ میں نے سوچا کہ دیکھو تو صحیح، یہ شخص بڑا صوفی کہلاتا ہے اور تھوڑی دیر کے لیے مسجد میں رکنے کو تیار نہیں۔ میں نے سب کچھ چھوڑا اور اپنے دل میں کہا دیکھوں تو صحیح یہ کہاں جاتے ہیں، اور ان کے پیچھے پیچھے چل دیا۔ انہوں نے بازار جا کر نان بائی سے نرم نرم روٹیاں خریدی۔ میں نے سوچا صوفی صاحب کو دیکھیے نرم نرم روٹیاں لے رہے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے کباب والے سے 1 درہم کے کباب خریدے۔ یہ دیکھ کر میرا غصہ اور فزوں ہوا۔ وہاں سے وہ حلوائی کی دکان پر پہنچے اور 1 درہم کا فالودہ لیا۔ میں نے دل میں ٹھان لی کہ انہیں خریدنے دو، جب یہ اسے کھانے بیٹھیں گے تو میں ان کا مزہ کرکرا کروں گا۔ سب چیزیں خریدنے کے بعد انہوں نے جنگل کی راہ لی۔ میں نے سوچا انہیں بیٹھ کر کھانے کے لیے شاید سبزہ زار اور پانی کی تلاش ہے، چنانچہ میں ان کے پیچھے لگا رہا حتیٰ کہ عصر کے وقت
آپ ایک گاؤں کی مسجد میں پہنچے جہاں ایک بیمار آدمی موجود تھا۔ آپ اس کے سرہانے بیٹھ کر اسے کھانا کھلانے لگے۔ میں تھوڑی دیر کے لیے وہاں سے چلا گیا اور گاؤں کی سیر کو نکل گیا۔ جب میں واپس لوٹا تو حضرت بشر حافی علیہ رحمت اللہ الہادی وہاں نہیں تھے۔ میں نے اس بیمار سے آپ علیہ رحمت اللہ الہادی کے بارے میں پوچھا تو اس نے بتایا کہ وہ بغداد چلے گئے۔ میں نے پوچھا بغداد یہاں سے کتنی دور ہے؟ اس نے بتایا تقریباً 120 میل۔ میری زبان سے نکلا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مجھے اپنے کیے پر بہت پچھتاوا ہوا۔ میرے پلے اتنے پیسے نہ تھے کہ سواری پر جاؤں اور نہ جسم میں اتنی سکت کہ پیدل جا پہنچوں۔ اس بیمار نے مشورہ دیا کہ حضرت بشر حافی علیہ رحمت اللہ الہادی کے آنے تک یہیں رہو۔ چنانچہ میں دوسرے جمعہ تک وہیں رکا رہا۔ اگلے جمعہ المبارک حضرت بشر حافی علیہ رحمت اللہ الہادی کھانا لے کر پھر سے بیمار کے پاس پہنچے۔ جب آپ اسے کھانا کھلا چکے تو اس نے کہا اے ابو نصر، یہ شخص گزشتہ جمعہ آپ کے پیچھے یہاں آیا تھا اور ہفتہ بھر سے یہیں پڑا ہوا ہے، اسے واپس پہنچا دیجئے۔ حضرت بشر حافی علیہ رحمت اللہ الہادی نے جلال سے میری طرف دیکھا اور پوچھا میرے ساتھ کیوں آئے تھے؟ میں نے کہا مجھ سے غلطی ہو گئی۔ فرمایا میرے پیچھے پیچھے چلے آؤ۔ میں ان کے پیچھے چلتا رہا حتیٰ کہ مغرب کے وقت ہم شہر کے قریب جا پہنچے۔ انہوں نے میرے محلے کے بارے میں پوچھا اور میرے بتانے کے بعد فرمانے لگے جاؤ اور دوبارہ ایسا نہ کرنا۔ میں نے اسی وقت سے اولیاء کرام رحمہم اللہ السلام کے بارے میں بدگوئی سے توبہ کر لی اور ان کی صحبت اختیار کر لی، اور اب اسی پر قائم رہوں گا انشاء اللہ عز و جل۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، دیکھا آپ نے کہ اولیاء کرام رحمہم اللہ السلام سے بغض و عداوت رکھنے اور ان کے بارے میں بدگمانی کر کے ٹو میں پڑھنے والے کو کتنی شرمندگی اٹھانی پڑی۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے اولیاء سے حسن عقیدت قائم رکھنے کی توفیق دے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ نمبر 2، بدگمانی کرنے والی کنیز۔ علامہ عبد الکریم بن حوازن قشیری علیہ رحمت اللہ الوالی رقم طراز ہیں۔ حضرت سیدنا ابو الحسن نوری علیہ رحمت اللہ الہادی کی خادمہ زیتونہ کا بیان ہے، ایک مرتبہ سخت سردی تھی، میں نے حضرت سے پوچھا آپ کے لیے کچھ لاؤں تو آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے دودھ اور روٹی لانے کا حکم فرمایا۔ میں مطلوبہ چیزیں لے کر حاضر خدمت ہوئی تو دیکھا کہ آپ کے سامنے کچھ کوئلے پڑے تھے جنہیں آپ ہاتھ سے الٹ پلٹ رہے تھے۔ آپ نے روٹی لی اور کھانا شروع کر دی۔ اب منظر یہ تھا کہ آپ روٹی کھا رہے تھے اور دودھ آپ کے ہاتھ پر بہ رہا تھا جس پر کوئلے کی کالک لگی ہوئی تھی۔ یہ دیکھ کر میں نے دل میں کہا الہی عزوجل، تیرے یہ ولی کس قدر گندے ہوتے ہیں، ان میں سے کوئی بھی صفائی کا خیال رکھنے والا نہیں ہوتا۔ اس کے بعد میں کسی کام سے گھر سے باہر نکلی تو اچانک ایک عورت آ کر مجھ سے چمٹ گئی اور مجھ پر اپنے کپڑوں کی گٹھڑی کی چوری کا الزام لگانے لگی۔ میرے فریاد کے باوجود لوگ مجھے پکڑ کر کوتوال کے پاس لے گئے۔ حضرت کو اطلاع ہوئی تو آپ تشریف لائے اور میرے حق میں سفارش فرمائی، مگر کوتوال نے بصد ادب عرض کی، حضرت میں اسے کیسے چھوڑ سکتا ہوں جبکہ یہ عورت اس پر چوری کا الزام لگا رہی ہے۔ اتنے میں ایک لڑکی وہاں آئی جس کے پاس وہی گٹھڑی تھی اور میری جان بخشی ہو گئی۔ حضرت مجھے لے کر گھر واپس آئے اور فرمایا کیا اب دوبارہ کہو گی کہ اللہ کے ولی کس قدر گندے ہوتے ہیں؟ یہ سن کر میں حیران رہ گئی اور فوراً توبہ کر لی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ نمبر 3، ولی کی طاقت۔ امام اہل سنت مجدد دین و ملت شاہ مولانا احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن کا بیان حکایت ہے، حضرت خواجہ نقشبند رحمت اللہ تعالی علیہ بخارا میں حضرت امیر کلال رحمت اللہ تعالی علیہ کا شوہرا سن کر خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ نے دیکھا کہ مکان کے اندر خاص لوگوں کا مجمع ہے اور اکھاڑے میں کشتی ہو رہی ہے، حضرت بھی موجود ہیں اور کشتی میں شریک ہیں۔ حضرت خواجہ نقشبند عالم جلیل پابند شریعت تھے، ان کے قلب نے کچھ پسند نہیں کیا، حالانکہ اس میں شرعاً آج کل کی کشتیوں کی مثل کوئی ناجائز بات بھی شامل نہ تھی۔ یہ خیال آنا ہی تھا کہ غنودگی آ گئی،
دیکھا کہ حشر کا میدان ہے، ان کے اور جنت کے درمیان دلدل کا ایک دریا حائل ہے، یہ گزر کر اس کے پار جانا چاہتے تھے، چنانچہ اس میں اترے اور جتنا زور لگاتے اتنا دھستے چلے جاتے، یہاں تک کہ بغلوں تک دھس گئے۔ اب نہایت پریشان ہوئے کہ کیا کریں، اتنے میں دیکھا کہ حضرت امیر کلال رحمت اللہ تعالی نے تشریف لائے اور ایک ہاتھ سے باہر نکال کر دریا کے پار پہنچا دیا۔ پھر آپ کی آنکھ کھل گئی، اور اس سے پہلے کہ آپ کچھ کہتے، حضرت امیر کلال رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ اگر ہم کشتی نہ لڑیں تو یہ طاقت کہاں سے آئے، یعنی ہمارا لڑنا اللہ تعالی کی رضا اور جہاد کی تیاری کے لیے ہے۔ یہ سن کر آپ فوراً ان کے قدموں میں گر گئے اور ان کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ نمبر 4، خوش رنگ سیب۔ امام اہل سنت مجدد دین و ملت شاہ مولانا احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمان کا بیان ہے، ایک صاحب اولیاء کرام رحمہم اللہ تعالی علیہم میں سے تھے، آپ کی خدمت میں بادشاہ وقت قدم بوسی کے لیے حاضر ہوا، حضور کے پاس کچھ سیب نذرانے میں آئے تھے، حضور نے ایک سیب بادشاہ کو دیا اور کہا کھاؤ، اس نے عرض کی کہ حضور بھی نوش فرمائے، چنانچہ آپ نے بھی کھائے اور بادشاہ نے بھی۔ اس وقت بادشاہ کو دل میں خیال گزرا کہ یہ جو سب سے بڑا خوش رنگ سیب ہے، اگر اپنے ہاتھ سے اٹھا کر مجھے دے دیں تو میں جان لوں گا کہ یہ ولی ہیں۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے وہی سیب اٹھا کر فرمایا، ہم مصر گئے تھے، وہاں ایک جگہ جلسہ بڑا بھاری تھا، دیکھا کہ ایک شخص ہے، اس کے پاس ایک گدھا ہے اور اس کی آنکھوں پر پٹی بندھی ہے، ایک چیز ایک شخص کی دوسرے کے پاس رکھ دی جاتی ہے، اس گدھے سے پوچھا جاتا ہے، گدھا ساری مجلس کا دورہ کرتا ہے، جس کے پاس ہوتی ہے جا کر سر ٹیک دیتا ہے۔ یہ حکایت ہم نے اس لیے بیان کی کہ اگر یہ سیب نہ دیں تو ہم ولی ہی نہیں، اور اگر دیں گے تو اس گدھے سے بڑھ کر کیا کمال دکھایا۔ یہ فرما کر سیب بادشاہ کی طرف پھینک دیا۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، معلوم ہوا کہ اولیاء اللہ رحمہم اللہ السلام کی بارگاہ میں زبان کے ساتھ ساتھ دل بھی سنبھال کر جانا چاہیے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ نمبر 5، شاہی دربار میں سفارش۔ شیخ فرید الدین اتار علیہ رحمت اللہ الغفار لکھتے ہیں، دو درویش طویل سفر کے بعد حضرت ابو عبداللہ خفیف علیہ رحمت اللہ اللطیف سے ملنے پہنچے تو معلوم ہوا کہ آپ شاہی دربار میں جلوہ فرما ہیں۔ یہ سن کر ان لوگوں نے سوچا کہ یہ کس قسم کے بزرگ ہیں جو شاہی دربار میں حاضری دیتے ہیں۔ بہرحال یہ دونوں بازار کی طرف نکل گئے اور اپنی جیب سلوانے کے لیے ایک درزی کی دکان پر پہنچے، اسی دوران درزی کی قینچی گم ہو گئی اور اس نے ان دونوں کو چوری کے شبے میں گرفتار کروا دیا۔ جب پولیس دونوں کو لے کر شاہی دربار میں پہنچی تو حضرت ابو عبداللہ خفیف علیہ رحمت اللہ لطیف نے بادشاہ سے ان کی سفارش کرتے ہوئے فرمایا، یہ دونوں چور نہیں ہیں، لہذا ان کو چھوڑ دیا جائے، چنانچہ آپ کی سفارش پر ان دونوں کو رہا کر دیا گیا۔ اس کے بعد آپ نے ان دونوں سے فرمایا، میں اسی وجہ سے دربار شاہی میں موجود رہتا ہوں۔ یہ سن کر وہ دونوں معذرت کرنے لگے اور آپ کے عقیدت مندوں میں شامل ہو گئے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ بدگمانی سے بچیے کے 12 حروف کی نسبت سے بدگمانی کے 12 علاج۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، بدگمانی کی ہلاکت خیزیوں سے بچنے کے لیے ہمیں چاہیے کہ اس باطنی مرض کے علاج کے لیے عملی کوششوں کا آغاز کر دیں۔ پہلا علاج، ہمیں چاہیے کہ اپنے مسلمان بھائیوں کی خوبیوں پر نظر رکھیں۔ جو اپنے مسلمان بھائیوں کے بارے میں حسن ظن رکھتا ہے اسے سکون قلب نصیب ہوتا، اور جو بدگمانی کی بری عادت میں مبتلا ہو اس کے دل میں وحشتوں کا بسیرا رہتا ہے۔ دوسرا علاج، اپنی اصلاح کی کوشش جاری رکھیے، کیونکہ جو خود نیک ہوتا ہے وہ دوسروں کے بارے میں بھی اچھے گمان رکھتا ہے، جو خود برے کاموں میں مشغول رہتا ہے اسے دوسرے بھی اپنے جیسے دکھائی دیتے ہیں۔ مقولہ ہے، جب کسی کے کام برے ہو جائیں تو اس کے گمان بھی برے ہو جاتے ہیں۔ تیسرا علاج، بری صحبت سے بچتے ہوئے نیک صحبت اختیار کیجیے، جہاں دوسری برکتیں ملیں گی وہیں بدگمانی سے بچنے میں بھی مدد ملے گی۔ روح المعانی میں ہے، یعنی بروں کی صحبت اچھوں سے بدگمانی پیدا کرتی ہے۔
چوتھا علاج، جب بھی دل میں کسی مسلمان کے بارے میں بدگمانی پیدا ہو تو اپنی توجہ اس کی طرف کرنے کے بجائے بدگمانی کے شرعی احکام کو پیش نظر رکھیے اور بدگمانی کے انجام پر نگاہ رکھتے ہوئے خود کو عذاب الہی سے ڈرائیے۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، یقیناً ہم جہنم کا ہلکے سے ہلکا عذاب بھی برداشت کرنے کی سکت نہیں رکھتے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما روایت کرتے ہیں کہ رسول اکرم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دوزخیوں میں سب سے ہلکا عذاب جس کو ہوگا، اسے آگ کے جوتے پہنائے جائیں گے جن سے اس کا دماغ کھولنے لگے گا۔ پانچواں علاج، اپنے مالک و مولا عز و جل کی بارگاہ میں دست دعا دراز کر دیجئے اور یوں عرض کیجئے، اے میرے مالک عز و جل، تیرا یہ کمزور و ناتواں بندہ دنیا اور آخرت میں کامیابی کے لیے اس بدگمانی سے اپنے دل کو بچانا چاہتا ہے، اے میرے رب عز و جل، میری مدد فرما اور میری اس کوشش کو کامیابی کی منزل تک پہنچا دے۔ اے اللہ عز و جل، مجھے اپنے خوف سے معمور دل، رونے والی آنکھ اور لرزنے والا بدن عطا فرما۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ چھٹا علاج، جب بھی کسی مسلمان کے بارے میں دل میں برا گمان آئے تو اسے جھٹکنے کی کوشش کیجئے اور اس کے عمل پر اچھا گمان قائم کرنے کی کوشش کریں۔ مثلا کوئی اسلامی بھائی نعت یا بیان سنتے ہوئے اشک بہا رہا ہو اور اسے دیکھ کر آپ کے دل میں اس کے متعلق ریاکاری کی بدگمانی پیدا ہو تو فوراً اس کے اخلاص سے رونے کے بارے میں حسن ظن قائم کر لیں، اللہ عز و جل کا فرمان عظمت نشان ہے۔ لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين۔ ترجمہ کنز الایمان، کیوں نہ ہوا جب تم نے اسے سنا تھا کہ مسلمان مردوں اور مسلمان عورتوں نے اپنوں پر نیک گمان کیا ہوتا اور کہتے یہ کھلا بہتان ہے۔ علامہ محمد بن جریر طبری علیہ رحمت اللہ القوی اس آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں، یعنی مومنین ایک دوسرے کے بارے میں حسن ظن قائم کریں اور اسے بیان بھی کریں اگرچہ یہ گمان یقین کے درجے تک نہ پہنچا ہو۔ اس آیت کے تحت تفسیر خزان العرفان میں ہے، مسلمان کو یہی حکم ہے کہ مسلمان کے ساتھ نیک گمان کرے اور بدگمانی ممنوع ہے۔ حسن ظن کے پانچ حروف کی نسبت سے حسن ظن کے بارے میں پانچ روایات۔ نمبر ون، اچھا گمان عبادت ہے۔ اللہ عز و جل کے محبوب دانائے غیوب منزہ عن العیوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، اچھا گمان اچھی عبادت سے ہے۔ حکیم الامت مفتی احمد یار خان نعیمی علیہ رحمت اللہ القوی اس حدیث کے مختلف مطالب بیان کرتے ہوئے لکھتے ہیں، یعنی مسلمان سے اچھا گمان کرنا، ان پر بدگمانی نہ کرنا، یہ بھی اچھی عبادات میں سے ایک عبادت ہے۔ نمبر ٹو، بدگمانی پر نہ جمے رہو۔ حضرت سیدنا حارثہ بن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نور کے پیکر تمام نبیوں کے سرور دو جہاں کے تاجور سلطان بحروبر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت میں تین چیزیں لازمن رہیں گی، بدفالی، حسد اور بدگمانی۔ ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، جس شخص میں یہ تین خصلتیں ہوں وہ ان کا کس طرح تدارک کرے؟ ارشاد فرمایا، جب تم حسد کرو تو اللہ تعالیٰ سے استغفار کرو، اور جب تم کوئی بدگمانی کرو تو اس پر جمے نہ رہو، اور جب تم بد فالی نکالو تو اس کام کو کر لو۔ علامہ محمد عبد الرؤف مناوی علیہ رحمت اللہ الحادی فیض القدیر میں لکھتے ہیں، اس حدیث میں اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ یہ تینوں خصلتیں امراض قلب میں سے ہیں جن کا علاج ضروری ہے، جو کہ حدیث میں بیان کر دیا گیا ہے۔ بدگمانی سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ دل یا اعضا سے اس کی تصدیق نہ کرے۔ تصدیق قلبی سے مراد یہ ہے کہ اس گمان کو دل پر جما لے اور اسے ناپسند نہ جانے، اور اس یعنی تصدیق قلبی کی علامت یہ ہے کہ بدگمانی کرنے والا اس برے گمان کو زبان سے بیان کر دے۔
حجت الاسلام امام محمد غزالی علیہ رحمت اللہ الوالی فرماتے ہیں، بدگمانی کے حرام ہونے کی وجہ یہ ہے کہ دل کے بھیدوں کو صرف اللہ تعالی جانتا ہے، لہذا تمہارے لیے کسی کے بارے میں برا گمان رکھنا اس وقت تک جائز نہیں ہے جب تک تم اس کی برائی اس طرح ظاہر نہ دیکھو کہ اس میں تاویل کی گنجائش نہ رہے، پس اس وقت تمہیں لا محالہ اسی چیز کا یقین رکھنا پڑے گا جسے تم نے جانا اور دیکھا ہے، اور اگر تم نے اس کی برائی کو نہ اپنی آنکھوں سے دیکھا اور نہ ہی کانوں سے سنا مگر پھر بھی تمہارے دل میں اس کے بارے میں برا گمان پیدا ہو تو سمجھ جاؤ کہ یہ بات تمہارے دل میں شیطان نے ڈالی ہے، اس وقت تمہیں چاہیے کہ دل میں آنے والے اس گمان کو جھٹلا دو، کیونکہ یہ سب سے بڑا فسق ہے۔ مزید لکھتے ہیں، یہاں تک کہ اگر کسی شخص کے منہ سے شراب کی بو آ رہی ہو تو اس کو شرعی حد لگانا جائز نہیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اس نے شراب کا گھونٹ بھرتے ہی کلی کر دی ہو یا کسی نے اسے زبردستی شراب پلا دی ہو۔ جب یہ سب احتمال موجود ہیں تو ثبوت شرعی کے بغیر محض قلبی خیالات کی بنا پر تصدیق کر دینا اور اس مسلمان کے بارے میں بدگمانی کرنا جائز نہیں۔ نمبر 3، اچھی صورت پر محمول کرو۔ جلیل القدر تابعی حضرت سیدنا سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اصحاب رسول رضی اللہ تعالیٰ عنہم میں سے میرے بعض بھائیوں نے مجھے لکھ کر بھیجا کہ اپنے مسلمان بھائی کے فعل کو اچھی صورت پر محمول کرو جب تک اس کے خلاف کوئی دلیل غالب نہ ہو جائے، اور کسی مسلمان بھائی کی زبان سے نکلنے والے کلمے کو اس وقت تک برا گمان نہ کرو جب تک تم اسے کسی اچھی صورت پر محمول کر سکتے ہو، اور جو خود اپنے آپ کو تہمت کے لیے پیش کرے اسے اپنے سوا کسی کو ملامت نہیں کرنی چاہیے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان نصیحت نشان ہے، اپنے بھائی کی زبان سے نکلنے والے کلمات کے بارے میں بدگمانی مت کرو جب تک تم اسے بھلائی پر محمول کر سکتے ہو۔ نمبر 4، مسلمان کا حال حتی الامکان اچھائی پر حمل کرنا واجب ہے۔ امام اہل سنت مجدد دین و ملت شاہ مولانا احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن فتاوی رضویہ شریف میں لکھتے ہیں، مسلمان کا حال حتی الامکان صلاح یعنی اچھائی پر حمل کرنا یعنی گمان کرنا واجب ہے۔ صدر الافاضل حضرت مولانا سید محمد نعیم الدین مراد آبادی علیہ رحمت اللہ الحادی تفسیر خزائن العرفان میں لکھتے ہیں، مومن صالح کے ساتھ برا گمان ممنوع ہے، اسی طرح کہ اس کا کوئی کلام سن کر فاسد معنی مراد لینا، باوجود یہ کہ اس کے دوسرے صحیح معنی موجود ہوں اور مسلمان کا حال ان کے موافق ہو، یہ بھی گمان بد میں داخل ہے۔ نمبر 5، مسلمان سے حسن ظن رکھنا مستحب ہے۔ علامہ عبد الغنی نابلوسی علیہ رحمت اللہ القوی لکھتے ہیں، جب کسی مسلمان کا حال پوشیدہ ہو یعنی اس کے نیک ہونے کا بھی احتمال ہو اور بد ہونے کا بھی، تو اس سے حسن ظن رکھنا مستحب اور اس کے بارے میں بدگمانی حرام ہے۔ عبادت گزار فقیر علامہ عبداللہ بن اسعد یافعی علیہ رحمت اللہ الوالی لکھتے ہیں، امام الطائفہ حضرت سیدنا ابو القاسم جنید بغدادی علیہ رحمت اللہ الحادی ایک مرتبہ مسجد شونیزیہ میں بیٹھے کسی جنازے کا انتظار کر رہے تھے، اور بھی بہت سے باشندگان بغداد وہاں موجود تھے۔ آپ نے وہاں ایک فقیر کو دیکھا جس کے چہرے سے عبادت و ریاضت کے آثار نمایاں تھے، وہ لوگوں سے سوال کر رہا تھا۔ حضرت سیدنا جنید بغدادی علیہ رحمت اللہ الحادی نے سوچا کہ اس کی بجائے اگر یہ کوئی ایسا کام کرتا جس کے سبب یہ لوگوں سے سوال کرنے کی آفت سے بچ جاتا تو بہتر تھا۔ اسی شب کی بات ہے کہ سیدنا جنید بغدادی علیہ رحمت اللہ الحادی پر آپ کے معمولات شب یعنی نوافل و وظائف وغیرہ دشوار ہو گئے اور کسی کام میں جی بھی نہیں لگ رہا تھا۔ آپ بہت دیر تک یوں ہی جاگتے رہے، بالآخر آپ پر نیند کا غلبہ ہوا اور آپ کی آنکھ لگ گئی۔ آپ فرماتے ہیں، میں نے خواب میں دیکھا کہ اسی فقیر کو لایا گیا ہے اور ایک دسترخوان پر ڈال دیا گیا اور مجھ سے کہا جا رہا ہے کہ اس کا گوشت کھا، تو نے اس کی غیبت کی ہے۔ مجھ پر حقیقت حال واضح ہو گئی، یعنی میں سمجھ گیا کہ اس فقیر کے بارے میں بدگمانی کرنے کے بارے میں تنبیہ کی جا رہی ہے۔ میں نے عرض کی، میں نے اس کی غیبت نہیں کی، ہاں اس سے متعلق دل میں کچھ ایسا سوچا تھا۔ جواب ملا، تم ان لوگوں میں سے نہیں
جن سے ہم اس قدر بھی گوارا کریں، جاؤ اس بندے سے معافی مانگو۔ آپ علیہ رحمت اللہ الہادی فرماتے ہیں، صبح میں اس کی تلاش میں نکلا، وہ دریا کے کنارے مجھے مل گیا اور سبزیاں دھونے والے جو پتے وہاں چھوڑ جاتے ہیں وہ چن رہا تھا۔ میں نے اسے سلام کیا تو اس نے جواب دینے کے بعد کہا، اے ابو القاسم پھر ایسا کرو گے؟ میں نے کہا نہیں۔ اس نے کہا جاؤ، اللہ تعالیٰ تمہیں اور ہمیں معاف فرمائے۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، معلوم ہوا کہ کسی کے ظاہری لباس کی سادگی دیکھ کر اسے حقیر نہیں جاننا چاہیے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ وہ گدڑی کا لال ہو۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بہت سے بوسیدہ کپڑے والے ایسے ہیں کہ اگر وہ کسی بات پر اللہ عز و جل کی قسم کھا لیں تو اللہ عز و جل ان کی قسم پوری فرماتا ہے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ گمانوں سے بچو۔ امام اہل سنت مجدد دین و ملت شاہ مولانا احمد رضا خان علی رحمت الرحمان نے فرمایا، ایک مرتبہ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ تنہا ایک گدڑی پہنے مدینہ طیبہ سے کعبہ معظمہ کو تشریف لیے جاتے تھے اور ہاتھ میں صرف ایک تاملوٹ یعنی ٹین کا برتن تھا۔ حضرت شقیق بلخی رحمت اللہ تعالی علیہ نے دیکھا تو دل میں خیال کیا کہ یہ فقیر اوروں پر اپنا بار ڈالنا چاہتا ہے، یہ وسوسہ شیطانی آنا تھا کہ امام جعفر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، شقیق بچو گمانوں سے، بعض گمان گناہ ہوتے ہیں۔ نام بتانے اور وسوسہ دلی پر آگاہی سے نہایت عقیدت ہو گئی اور امام کے ساتھ ہو لیے۔ راستے میں ایک ٹیلے پر پہنچ کر امام نے اس سے تھوڑی ریت لے کر تاملوٹ میں گھول کر پیا اور سیدنا شقیق بلخی رحمت اللہ تعالی علیہ سے بھی پینے کو فرمایا، انہیں انکار کا چارہ نہ ہوا۔ جب پیا تو ایسے نفیس خوشبودار ستو تھے کہ عمر بھر میں بھی نہ دیکھے نہ سنے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ ساتواں علاج، اپنے کام سے کام رکھنے کی عادت بنائیے اور دوسروں کے معاملات کی ٹوہ میں نہ رہیے، انشاءاللہ عزوجل بدگمانی پیدا ہی نہیں ہونے پائے گی۔ شفیع المذنبین انیس الغریبین سراج السالکین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ لوگوں سے منہ پھیر لو، کیا تم نہیں جانتے کہ اگر تم لوگوں میں شک کے پیچھے چلو گے تو انہیں فساد میں ڈال دو گے۔ سلامتی کی راہ، حافظ ابو نعیم احمد بن عبداللہ اصفہانی علی رحمت اللہ الوالی حلیت الاولیاء میں لکھتے ہیں، حضرت سیدنا بکر بن عبداللہ رحمت اللہ تعالی علیہ جب کسی بوڑھے آدمی کو دیکھتے تو فرماتے، یہ مجھ سے بہتر ہے اور مجھ سے پہلے اللہ تعالی کی عبادت کرنے کا شرف رکھتا ہے، اور جب کسی جوان کو دیکھتے تو فرماتے، یہ مجھ سے بہتر ہے کیونکہ میرے گناہ اس سے کہیں زیادہ ہیں۔ اور فرماتے، اے بھائیو تم پر ایسے امر کا اختیار کرنا لازم ہے کہ جس میں تم درست ہو تو اجر و ثواب کے حقدار ٹھہرو، اور اگر تم خطا پر ہو تو گناہگار نہ ہو، اور ہر ایسے کام سے بچو کہ اگر تم اس میں درست ہو تو تمہیں اجر نہ ملے، اور اگر تم اس میں خطا کے مرتکب ہو جاؤ تو گناہگار قرار پاؤ۔ ان سے پوچھا گیا، وہ کیا ہے؟ فرمایا، لوگوں سے بدگمانی رکھنا، کیونکہ اگر تمہارا گمان درست ثابت ہوا تو بھی تمہیں اس پر اجر و ثواب نہیں ملے گا، لیکن اگر گمان غلط ثابت ہوا تو گناہگار ٹھہرو گے۔ حسن ظن میں کوئی نقصان نہیں۔ امیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس اتار قادری دامت برکاتہم العالیہ فرماتے ہیں، حسن ظن میں کوئی نقصان نہیں اور بدگمانی میں کوئی فائدہ نہیں۔ آٹھواں علاج، جب بھی کسی کے بارے میں بدگمانی پیدا ہو تو خود کو اس طرح سمجھائیے کہ مجھ پر اس کے باطنی حالات کی تفتیش واجب نہیں ہے، اگر یہ واقعتاً اسی شے میں مبتلا ہے جو میرے دل میں آئی تو یہ اس کا اور اس کے رب عز و جل کا معاملہ ہے، اور اگر یہ اس شے سے محفوظ ہے تو میں بدگمانی میں مبتلا رہ کر عذاب نار کا حقدار کیوں بنوں؟ حضرت طلحہ بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی مکرم نور مجسم رسول اکرم شہنشاہ بنی آدم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک زن غلط بھی ہو سکتا ہے اور صحیح بھی۔
حجت الاسلام امام محمد غزالی علیہ رحمت اللہ الوالی فرماتے ہیں، جب تمہارے دل میں کسی کے بارے میں بدگمانی آئے تو تمہیں چاہیے کہ اس کی طرف دھیان نہ دو اور اس بات پر مضبوطی سے قائم رہو کہ اس شخص کا حال تم سے پوشیدہ ہے اور جو تم نے اس کے بارے میں دیکھا ہے اس میں اچھی اور بری دونوں باتوں کا احتمال ہے۔ علامہ عبد الغنی نابلسی علیہ رحمتہ اللہ القوی لکھتے ہیں، جب کسی مسلمان کا حال پوشیدہ ہو یعنی اس کے نیک ہونے کا بھی احتمال ہو اور بد ہونے کا بھی، تو اس سے حسن ظن رکھنا مستحب اور اس کے بارے میں بدگمانی حرام ہے، اور جب معاملہ بہت پیچیدہ ہو جائے یعنی نہ تو حسن ظن رکھا جا سکے اور نہ بدگمانی کی شرعی اجازت کی شرائط پائی جائے، تو مظنون کو اس کے حال پر چھوڑ دینا واجب ہے، خصوصاً اس وقت کہ جب وہ ظاہری طور پر عادل یعنی نیک ہو۔ سال بھر کی محرومی۔ حضرت سیدنا مکحول دمشقی علی رحمت اللہ القوی فرماتے ہیں، جب تم کسی کو روتا ہوا دیکھو تو تم بھی رو اور اسے ریاکاری نہ سمجھو۔ میں نے ایک دفعہ کسی شخص کے بارے میں یہ خیال کیا تو میں ایک سال تک رونے سے محروم رہا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ نواں علاج، اپنے دل کو ستھرا رکھنے کی کوشش کیجئے، اس کے لیے یاد موت اور فکر آخرت کرنا بے حد مفید ہے۔ اعلی حضرت امام اہل سنت عظیم المرتبت پروانہ شمع رسالت شاہ مولانا احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن فتاوی رضویہ جلد 20 صفحہ 231 پر حضرت سیدنا عارف باللہ احمد زروق رحمت اللہ تعالی علیہ کا قول نقل فرماتے ہیں، خبیث گمان خبیث دل سے نکلتا ہے۔ دسواں علاج، جب بھی کسی اسلامی بھائی کے بارے میں دل میں بدگمانی آئے تو اس کے لیے دعائے خیر کیجیے اور اس کی عزت و اکرام میں اضافہ کر دیجیے۔ حجت الاسلام امام محمد غزالی علیہ رحمت اللہ الوالی ارشاد فرماتے ہیں، جب تمہارے دل میں کسی مسلمان کے بارے میں بدگمانی آئے تو تمہیں چاہیے اس کی رعایت میں اضافہ کر دو اور اس کے لیے دعائے خیر کرو، کیونکہ یہ چیز شیطان کو غصہ دلاتی ہے اور اسے تم سے دور بھگاتی ہے۔ شیطان دوبارہ تمہارے دل میں برا گمان نہیں ڈالے گا کہ کہیں تم پھر سے اپنے بھائی کی رعایت اور اس کے لیے دعائے خیر میں مشغول نہ ہو جاؤ۔ گیارہواں علاج، دل کے محاسبے میں کبھی غفلت نہ کیجیے، ورنہ شیطان مسلسل کوشش کے ذریعے بالآخر بدگمانی میں مبتلا کروا سکتا ہے۔ حجت الاسلام امام محمد غزالی علیہ رحمت اللہ الوالی لکھتے ہیں، شیطان بعض اوقات معمولی ہیلے سے انسان کے دل میں لوگوں کی برائیوں کو پختہ کر دیتا ہے اور اسے باور کراتا ہے کہ ان برائیوں تک پہنچ جانا تمہاری سمجھداری اور عقل کی تیزی کی وجہ سے ہے، اور مومن تو اللہ عز و جل کے نور سے دیکھتا ہے، حالانکہ حقیقت میں وہ شخص شیطان کے دھوکے میں ہوتا ہے۔ بارہواں علاج، میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، بدگمانی سے بچنے کے لیے مذکورہ امور کے ساتھ ساتھ روحانی علاج بھی کیجیے۔ بسم اللہ کے 7 حروف کی نسبت سے 7 روحانی علاج۔ نمبر 1، جب بھی کسی سے متعلق بدگمانی محسوس ہو تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ایک بار پڑھنے کے بعد الٹے کندھے کی طرف 3 بار تھو تھو کر دیں۔ نمبر 2، روزانہ 10 بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنے والے پر شیطان سے حفاظت کے لیے اللہ عز و جل ایک فرشتہ مقرر کر دیتا ہے۔ نمبر 3، سورہ اخلاص 11 بار صبح یعنی آدھی رات ڈھلے سے سورج کی پہلی کرن چمکنے تک صبح ہے، پڑھنے والے پر اگر شیطان ماں لشکر کے کوشش کرے کہ اس سے گناہ کرائے تو نہ کرا سکے جب تک کہ یہ خود نہ کرے۔ نمبر 4، سورۃ الناس پڑھ لینے سے بھی وسوسے دور ہوتے ہیں۔ نمبر 5، جو کوئی صبح و شام 21 بار 21 ٹائمز لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم پانی پر دم کر کے پی لیا کرے تو انشاءاللہ عز و جل وسوسے شیطانی سے بہت حد تک امن میں رہے گا۔ نمبر 6، هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم کہنے سے فوراً وسوسہ دور ہو جاتا ہے۔ نمبر 7، سبحان الملک الخلاق ان یشاء یذہبکم ویأتی بخلق جدید وما ذالک علی اللہ بعزیز کی کثرت اسے یعنی وسوسے کو جڑ سے قطع کر دیتی ہے۔
کوشش جاری رکھیے۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، اگر اوراد و وظائف پڑھنے اور دیگر احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کے باوجود بدگمانی کے مرض سے جان نہ چھوٹے تو گھبرائیے نہیں، بلکہ مسلسل کوشش جاری رکھیے۔ حضرت سیدنا امام محمد غزالی علیہ رحمۃ اللہ الوالی فرماتے ہیں، اگر تم محسوس کرو کہ شیطان اللہ عز و جل سے پناہ مانگنے کے باوجود تمہارا پیچھا نہیں چھوڑتا اور غالب آنے کی کوشش کرتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ عز و جل کو ہمارے مجاہدے، ہماری قوت اور صبر کا امتحان مقصود ہے، یعنی اللہ تعالیٰ آزماتا ہے کہ تم شیطان سے مقابلہ اور محاربہ کرتے ہو یا اس سے مغلوب ہو جاتے ہو۔ دوسروں کو بدگمانی سے بچائیے۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، اپنے آپ کو بدگمانی سے بچانے کے ساتھ ساتھ ایسے کاموں سے بھی بچیے جن کے سبب دوسروں کے بدگمانی میں مبتلا ہونے کا اندیشہ ہو۔ حضرت سیدنا ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ حضور پاک صاحب لولاک سیاہ افلاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان نصیحت نشان ہے، جب تین آدمی ہوں تو تیسرے کو چھوڑ کر دو آدمی سرگوشی نہ کریں۔ حضرت سیدنا ملا علی قاری علیہ رحمت اللہ الباری اس حدیث پاک کے تحت لکھتے ہیں، تاکہ وہ یہ گمان نہ کرے کہ یہ دونوں اس کے خلاف سرگوشی کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جب آپ محسوس کریں کہ آپ کے کسی فعل کی بنا پر کوئی بدگمانی میں مبتلا ہو سکتا ہے تو اس کی روک تھام کی ترکیب کیجئے۔ مدد کے تین حروف کی نسبت سے دوسروں کو بدگمانی سے بچانے کی تین حکایات۔ نمبر ون، یہ میری زوجہ ہے۔ حضرت سیدنا علی بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ عز و جل کے محبوب دانہ غیوب منزہ عن العیوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم مسجد میں معتکف تھے اور آپ کے پاس ازواج مطہرات موجود تھیں، وہ اپنے کمروں کو چلی گئیں تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت سیدتنا صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا، ٹھہرو، میں بھی تھوڑی دور تک تمہارے ساتھ چلتا ہوں۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ان کے ساتھ چلے تو دو انصاری صحابہ ملے جو آپ کو دیکھ کر آگے بڑھ گئے۔ آپ نے ان دونوں کو بلا کر ارشاد فرمایا، یہ میری زوجہ صفیہ بنت حی ہے۔ انہوں نے عرض کی، سبحان اللہ یا رسول اللہ، یعنی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم آپ سے بدگمانی کریں؟ آپ نے ارشاد فرمایا، شیطان انسان کے جسم میں خون کی طرح دوڑتا ہے، تو میں نے خوف محسوس کیا کہ کہیں وہ تمہارے دل میں کوئی وسوسہ نہ ڈال دے۔ شارح بخاری علامہ ابن حجر عسقلانی علیہ رحمت اللہ الغنی فتح الباری میں لکھتے ہیں، اس حدیث سے یہ بھی معلوم ہوا کہ ایسے کاموں سے بچا جائے جو کسی کو بدگمانی میں مبتلا کر سکتے ہوں۔ علماء و مقتدا ہستیوں کو تو بطور خاص ہر اس کام سے بچنا چاہیے جس کی وجہ سے لوگ ان سے بدزن ہو جائیں، اگرچہ اس کام میں ان کے لیے خلاصی کی راہ موجود ہو، کیونکہ بدزن ہونے کی صورت میں لوگ ان کے علم سے نفع نہیں اٹھا پائیں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ نمبر ٹو، ارنڈی کا تیل۔ ملک العلماء مولانا محمد ظفر الدین بہاری علیہ رحمت اللہ الحادی حیات اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ میں رقم تراز ہیں۔ مولانا سید ایوب علی علیہ رحمت اللہ الغنی کا بیان ہے، برسات کا موسم تھا، عشاء کے وقت ہوا کے تیز جھونکے مسجد کے کڑوے تیل کا چراغ بار بار گل کر دیتے تھے، جس کے روشن کرنے میں بارش کی وجہ سے سخت دقت ہوتی تھی، اور اس کی وجہ ایک یہ بھی تھی کہ خارج مسجد دیا سلائی جلانے کا حکم تھا۔ اس زمانے میں ناروے کی دیا سلائی استعمال کی جاتی تھی، جس کے روشن کرنے میں گندک کی بو نکلتی تھی، لہذا اس تکلیف کی مدافعت حضور کے خادم خاص حاجی کفایت اللہ صاحب نے یہ کی کہ ایک لالٹین میں معمولی شیشے لگوا کر کپی میں ارنڈی کا تیل ڈالا اور روشن کر کے امام اہل سنت اعلی حضرت مولانا احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمان کے ساتھ ساتھ مسجد کے اندر لے جا کر رکھ دی۔ تھوڑی دیر ہوئی کہ اعلی حضرت علیہ رحمۃ الرحمان کی نظر اس پر پڑی، ارشاد فرمایا، حاجی صاحب، آپ نے یہ مسئلہ بار بار سنا ہوگا کہ مسجد میں بدبودار تیل نہیں جلانا چاہیے۔ انہوں نے عرض کیا، حضور، اس میں ارنڈی کا تیل ہے۔ فرمایا، راہگیر دیکھ کر کیسے سمجھیں گے کہ اس لالٹین میں ارنڈی کا تیل جل رہا ہے؟ وہ تو یہی کہیں گے کہ دوسروں کو فتویٰ دیا جاتا ہے کہ مٹی کا بدبودار تیل مسجد میں نہ جلاؤ اور خود مسجد میں لالٹین جلوا رہے ہیں۔
ہاں اگر آپ برابر اس کے پاس یہ کہتے رہیں کہ اس لالٹین میں ارنڈی کا تیل ہے تو مذائقہ نہیں۔ چنانچہ حاجی صاحب نے فوراً اس لالٹین کو گل کر کے خارج مسجد کر دیا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ نمبر 3، یہ آب زمزم ہے۔ ایک مرتبہ عاشقان رسول کی مدنی تحریک دعوت اسلامی کی مجلس المدینۃ العلمیہ اور تخصص فی الفقہ کے اسلامی بھائی امیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا محمد الیاس عطار قادری دامت برکاتہم العالیہ کی خدمت میں حاضر تھے۔ اس دوران آپ دامت برکاتہم العالیہ نے کھڑے ہو کر پانی پیا، پھر وضاحت کرتے ہوئے کچھ اس طرح سے فرمایا کہ یہ آب زمزم ہے، اس لیے میں نے کھڑے ہو کر پیا، اور آپ کو بتانے میں میری ایک نیت یہ بھی ہے کہ کہیں کوئی اسلامی بھائی بدگمانی میں مبتلا نہ ہو جائے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مدنی ماحول اپنا لیجئے۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، بدگمانی اور دیگر ظاہری و باطنی عیوب سے جان چھڑانے کے لیے عاشقان رسول کی مدنی تحریک دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہو جائیے۔ انشاءاللہ عز و جل مدنی ماحول کی برکت سے اعلیٰ اخلاقی اوصاف غیر محسوس طور پر آپ کے کردار کا حصہ بنتے چلے جائیں گے۔ اپنے شہر میں ہونے والے دعوت اسلامی کے ہفتہ وار سنت و بری اجتماع میں شرکت اور راہ خدا عز و جل میں سفر کرنے والے عاشقان رسول کے مدنی قافلوں میں سفر کیجئے۔ ان مدنی قافلوں میں سفر کی برکت سے اپنے سابقہ طرز زندگی پر غور و فکر کا موقع ملے گا اور دل حسن عاقبت کے لیے بے چین ہو جائے گا، جس کے نتیجے میں ارتکاب گناہ کی کثرت پر ندامت محسوس ہوگی اور توبہ کی توفیق ملے گی۔ عاشقان رسول کے مدنی قافلوں میں مسلسل سفر کرنے کے نتیجے میں زبان پر فحش کلامی اور فضول گوئی کی جگہ درود پاک جاری ہو جائے گا۔ یہ تلاوت قرآن، حمد الہی اور نعت رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی عادی بن جائے گی۔ وسیلہ پن رخصت ہو جائے گا اور اس کی جگہ نرمی لے لے گی۔ بے صبری کی عادت ترک کر کے صابر و شاکر رہنا نصیب ہوگا۔ بدگمانی کی عادت بد نکل جائے گی اور حسن زن کی عادت بنے گی۔ تکبر سے جان چھوٹ جائے گی اور احترام مسلم کا جذبہ ملے گا۔ دنیاوی مال و دولت کی لالچ سے پیچھا چھوٹ جائے گا اور نیک کی ہڈس ملے گی۔ الغرض بار بار راہ خدا عز و جل میں سفر کرنے والے کی زندگی میں مدنی انقلاب برپا ہو جائے گا انشاءاللہ عز و جل۔ فیشن ایبل نوجوان کی توبہ۔ شیخ طریقت امیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا محمد الیاس عطار قادری دامت برکاتہم العالیہ اپنی مشہور زمانہ تالیف فیضان سنت جلد اول کے پیج 93 پر لکھتے ہیں، کلکتہ ہند کے ایک اسلامی بھائی کے بیان کا خلاصہ عرض کرتا ہوں۔ ان کا کہنا ہے، میں سنت و بھری زندگی سے بہت دور ایک فیشن ایبل نوجوان تھا۔ ایک رات گھر کی طرف آتے ہوئے اس ناہ راہ سبز سبز اماموں کی بہاریں نظر آئیں۔ قریب گیا تو پتہ چلا کہ بمبئی سے دعوت اسلامی والے عاشقان رسول کا ایک مدنی قافلہ آیا ہوا ہے، جس کے سبب یہاں سنت و بھرا اجتماع ہو رہا ہے۔ میرے دل میں آیا کہ یہ لوگ طویل سفر کر کے ہمارے شہر کلکتہ آئے ہیں، ان کو سننا چاہیے۔ لہذا میں اجتماع میں شریک ہو گیا۔ اختتام پر ان حضرات نے مکتبۃ المدینہ کے متبوعہ رسالے بانٹنے شروع کیے۔ خوش قسمتی سے ایک رسالہ میرے ہاتھ میں بھی آ گیا۔ اس پر لکھا تھا، بھیانک اونٹ۔ میں گھر آ گیا، کل پڑھوں گا یہ ذہن بنا کر رسالہ رکھ دیا اور سونے کی تیاری کرنے لگا۔ سونے سے قبل یوں ہی رسالہ بھیانک اونٹ کا جب ورق پلٹا تو میری نظر اس عبارت پر پڑی، شیطان لاکھ سستی دلائے مگر یہ رسالہ ضرور پڑھ لیجئے، انشاءاللہ عز و جل آپ کے اندر مدنی انقلاب برپا ہو جائے گا۔ اس جملے نے میری زبردست رہنمائی کی۔ میں نے سوچا واقعی شیطان مجھے رسالہ کہاں پڑھنے دے گا، کل کس نے دیکھی ہے، نیکی میں دیر نہیں کرنی چاہیے، اس کو ابھی پڑھ لینا چاہیے۔ یہ سوچ کر میں نے پڑھنا شروع کیا۔ اس پاک پروردگار عز و جل کی قسم جس کے دربار عالی میں حاضر ہو کر بروز قیامت حساب دینا پڑے گا۔ جب میں نے رسالہ بھیانک اونٹ پڑھا تو اس میں کفار نابکار کی جانب سے حضور پاک صاحب لولاک سیاہ افلاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر توڑے جانے والے مظالم کا پرسوز بیان پڑھ کر میں اشک بار ہو گیا، میری نیند اچٹ گئی، کافی دیر تک میں روتا رہا۔ رات و رات میں نے عزم کیا کہ صبح ہاتھوں ہاتھ مدنی قافلے میں سفر کروں گا۔ جب صبح والدین کی خدمت میں عرض کی تو انہوں نے بخوشی اجازت مرحمت فرما دی اور میں 3 دن کے لیے عاشقان رسول کے ساتھ مدنی قافلے کا مسافر بن گیا۔ قافلے والوں نے مجھے بدل کر کیا سے کیا بنا دیا۔
الحمدللہ عز و جل میں نمازی بن کر پلٹا، امامہ شریف اپنے سر پر سجا لیا، تن مدنی لباس سے آراستہ ہو گیا۔ میری ماں نے جب مجھے تبدیل ہوتا دیکھا تو بے حد خوش ہوئی اور خوب دعاؤں سے نوازا۔ عزیز و رشتہ دار سب مجھ سے خوش ہو گئے، الحمدللہ عز و جل۔ آج کل دعوت اسلامی کی ایک تحصیل مشاورت کے خادم یعنی نگران کی حیثیت سے حسب توفیق سنتوں کی دھومے مچانے کی سعادت پا رہا ہوں۔ عاشقان رسول لائے جنت کے پھول، آؤ لینے چلیں قافلے میں چلو، بھاگتے ہیں کہاں آ بھی جائیں یہاں، پائیں گے جنتیں قافلے میں چلو۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ الحمدللہ عز و جل، سنت و بری زندگی گزارنے کے لیے عبادات و اخلاقیات کے تعلق سے امیر اہل سنت شیخ طریقت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا محمد الیاس اتار قادری رضوی دامت برکاتہم العالیہ نے اسلامی بھائیوں کے لیے 72، اسلامی بہنوں کے لیے 63 اور طلبہ علم دین کے لیے 92، دینی طالبات کے لیے 83 اور مدنی منوں اور منیوں کے لیے 40 مدنی انعامات سوالات کی صورت میں مرتب کیے ہیں۔ ان مدنی انعامات کو اپنا لینے کے بعد نیک بننے کی راہ میں حائل رکاوٹیں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بتدریج دور ہو جاتی ہیں، اور اس کی برکت سے پابند سنت بننے، گناہوں سے نفرت کرنے اور ایمان کی حفاظت کے لیے کڑنے کا ذہن بنتا ہے۔ ہم سب کو چاہیے کہ باکردار مسلمان بننے کے لیے مکتبۃ المدینہ کی کسی بھی شاخ سے مدنی انعامات کا رسالہ حاصل کریں اور روزانہ فکر مدینہ یعنی اپنا محاسبہ کرتے ہوئے رسالہ پر کریں، اور ہر قمری ماہ مدنی ماہ کے ابتدائی 10 دن کے اندر قمری ماہ کی پہلی تاریخ کو اپنے مدنی انعامات کے ذمہ دار کو جمع کروانے کا معمول بنا لیں۔ مدنی انعامات نے نہ جانے کتنے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں کی زندگیوں میں مدنی انقلاب برپا کر دیا ہے، اس کی ایک جھلک ملاحظہ ہو۔ نمازی بن گئے، نیو کراچی کے ایک اسلامی بھائی کا کچھ اس طرح کا بیان ہے۔ علاقے کی مسجد کے امام صاحب جو کہ دعوت اسلامی سے وابستہ ہیں، انہوں نے انفرادی کوشش کرتے ہوئے میرے بڑے بھائی جان کو مدنی انعامات کا ایک رسالہ تحفے میں دیا۔ وہ گھر لے آئے اور پڑھا تو حیران رہ گئے کہ اس مختصر سے رسالے میں ایک مسلمان کو اسلامی زندگی گزارنے کا اتنا زبردست فارمولا دے دیا گیا ہے۔ مدنی انعامات کا رسالہ ملنے کی برکت سے الحمدللہ عز و جل ان کو نماز کا جذبہ ملا اور نماز با جماعت کی ادائیگی کے لیے مسجد میں حاضر ہو گئے، اور 5 وقت کے نمازی بن چکے ہیں، داڑھی مبارک بھی سجا لی اور مدنی انعامات کا رسالہ بھی پر کرتے ہیں۔ مدنی انعامات کے عامل پہ ہر دم ہر گھڑی، یا الہی خوب برسا رحمتوں کی تو جھڑی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔